اوکاڑا کیتھولک چرچ میں کرسمس کے حوالے سے خصوصی تقریب منعقد۔ اوکاڑا سے ہمارے نمائندہ خصوصی ڈاکٹر غلام عباس کی رپورٹ کے مطابق، جس میں ڈپٹی کمشنر مریم خان، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اطہر اسماعیل سمیت ضلعی اعلیٰ افسران اور انجمن تاجران کے عہدیداران سمیت وزیر برائے اقلیتی امور اعجاز عالم آکسٹین نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر کرسمس کا کیک بھی کاٹا گیا۔ مقررین نے موجودہ حکومت کے اس اقدار کو سراہتے ہوئے کہا کہ کرسمس کے تہوار کو حکومتی سطح پر منایا جانا یقیناً حکومت کا ایک احسن اقدام ہے۔ تقریب سے صوبائی وزیر برائے انسانی حقوق اعجاز عالم وقاص پادری، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اطہر اسماعیل اور مقامی علماء اکرام نے بھی خطاب کیا۔ تقریب کے آخر میں ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔